बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर GM चौधरी। आजकल चूँकि हमारे मुल्क में बिजली का बहरान है, यानी कि बिजली का बहरान नहीं है, आजकल बिजली के बिलों का बहरान, यानी कि लोड शेडिंग तो हस्बे मामूल हो रही है, लेकिन लोगों को बिल इतने ज़्यादा आ रहे हैं कि अब मेरे ख़्याल में लोग जब अपनी जो लाइट है, अपना जो बल्ब है, अपना जो पंखा है, उसका जब स्विच ऑन करेंगे तो यकीनन वो सोचेंगे कि उनको स्विच ऑन करना है या नहीं। एयर कंडीशनर का इस्तेमाल तो बहुत दूर की बात है, वो तो मेरे ख़्याल में अब शायद सरकारी दफातर में ही लोग यूज़ करेंगे या फिर जो दूसरे ज़राए से इस्तेमाल करते हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि ये जो महंगी बिजली, आज ये जो आप बड़े बड़े बिल्स, बिजली के बिल अदा करने पर मजबूर हैं, तो इसकी ज़िम्मेदार कौन हुकूमतें हैं। देखें कि बड़ी दिलचस्प बात है कि गुज़श्ता जो चंद दिनों से मुख्तलिफ मज़ारे हैं, उसमें जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है उसने भी मजम्मत की जी कि ये बिल गलत हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग के मैं देख रहा था, नवाज़ के भी कुछ लोगों ने मजम्मत की कि ये ज़ालमाना बिल है, इनको ख़त्म होना चाहिए। तो MQM का जो बयान है वो तो बड़ा सख्त बयान है। उसमें उन्होंने कहा कि ये ना हो कि ये बिजली के बिलों से इतनी अफरा तफरी फैल जाए कि ये हमारी एक रियासत की जगह बहुत सारी रियासतें बन जाएं। इसी तरह जमात इस्लामी तो हर वक्त ही प्रोटेस्ट करती है और हर चीज़ पर प्रोटेस्ट करती है, और मेरे ख़्याल में उनका कोई एजेंडा क्लियर नहीं है कि वो क्या करना चाहते हैं। तो यही वजह है कि जमात इस्लामी जो है स्वाय उसको अपने वर्कर्स के और किसी की तायद और हमायत हासिल नहीं है। इसी तरह इस वक्त जो बिलों का प्रोटेस्ट है वो सियासी जो वाबस्तगी है उसके बगैर है, यानी कि कोई लीडर, कोई सियासी जमात इसको लीड नहीं कर रही, बल्कि ये खुद लोग जिनको बिल आए हुए हैं वो खुद सड़कों पर निकले, या फिर ताजर हैं वो निकले हुए हैं। तो यकीनन ताजर जो है, चूँकि वो टैक्स चोरी भी करते हैं और बहुत सारे ऐसे गैर कानूनी ज़राए इस्तेमाल करते हैं, तो अभी एक दो दिन में जब गवर्नमेंट की तरफ से डिप्टी कमिश्नर्स को या पुलिस वालों को सख्त किस्म के अहकामात मिलेंगे, यानी कि वो 2-4 हर शहर से 2-4 जो ताजर लीडर हैं उनको गिरफ़्तार करेंगे, तो फिर ताजर तो खामोशी से बैठ जाएंगे। तो वो क्यों खामोशी से बैठेंगे? बड़ी सिंपल सी रीज़न है, वजह है, यानी कि जो भी उनकी दुकानें हैं जहाँ पर वो बिल देते हैं या उनके घरों के बिल हैं, तो वो जो चीज़ भी पहले 10 रुपए की बेचते हैं वो 15 रुपए की बेचना शुरू कर दें। तो मकसद क्या कि वो अपना जो बर्डन है वो अवाम पर शिफ्ट कर देंगे, मुंतकिल कर देंगे। लेकिन बहरहाल मैं समझता हूँ कि अगर यहाँ पर राइट्स की बात की जाए, हकूक़ की बात की जाए, तो फिर लोगों को आवाज़ उठानी चाहिए कि ये इतनी महंगी बिजली क्यों। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि ये कौन सी हुकूमतें हैं जो आज तो शायद उनके लीडर ये दावा कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि वो आवाम के साथ खड़े हों, चूँकि अभी हो सकता है कि 2-3 माह में इलेक्शन हो, तो उन्होंने वोट लेने के लिए भी आवाम के पास जाना है। तो लेकिन जनाब मैं आपको रिकॉर्ड पे बताने लगा हूँ कि ये कौन सी हुकूमतें थी जिनके दौरान ये बिजली इतनी महंगी हुई, और ख़ास तौर पर एक IPPs के एग्रीमेंट है, यानी कि इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर के, उनके साथ जो माहिदे किए गए, और उन माहिदों की वजह से बिजली शदीद महंगी हुई। और कहा जाता है जी ये तकरीबन 2 ट्रिलियन यानी कि कुछ 2 खरब रुपए का जो है सर्कुलर डेट, जिसे गर्दिशी कर्जा कहते हैं, वो सारे का सारा है, और उसमें हर रोज़ मिलियंस के हिसाब से इजाफा हो रहा है, और ये यकीनन सारे का सारा जो बिजली के कंज्यूमर है उन्होंने ही अदा करना है। तो चलें जी, मैं आपको बताता हूँ कि ये जो बिजली इतनी महंगी है ये किन हुकूमतों की वजह से है। तो जनाब ये जो 1994 से पहले आप देखें, अगर आपके पास कोई इतना पुराना बिल हो, यानी कि
30 سال پرانا، تو اسے آپ دیکھیں گے تو وہ انتہائی چھوٹی سی رقم ہوگی۔ ان دنوں چونکہ ہمارے ملک میں ہر چیز پر سیاست کی جاتی ہے، اگر کالا باغ ڈیم جو ہے وہ بن جاتا تو ہائیڈرو جو الیکٹریسٹی ہوتی ہے، یعنی کہ جو بجلی پانی سے بنتی ہے، وہ انتہائی سستی ہے۔ دنیا میں سستی ترین بجلی ہائیڈرو کی ہے۔ چونکہ ایک مرتبہ آپ نے ڈیم بنانا ہوتا ہے، پھر پانی بھی مفت کا ہوتا ہے، اس سے آپ نہریں بھی نکالتے ہیں، اس سے مچھلیاں بھی پکڑتے ہیں، یا اسے دوسرے زرعی مقاصد کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں، اور مفت میں بجلی بھی بنتی ہے۔ لیکن چونکہ ہمارے ہاں جو خاص طور پہ صوبہ سندھ اور صوبہ جو خیبر پختونخوا ہے، وہاں کی سیاست ہی یہ جو کالا باغ ڈیم ہے اس پر کی جاتی ہے، یا اور بھی جو اس قسم کے ہائیڈرو پاور سٹیشن بننے ہیں، ان ڈیمز ہیں، ان کو نہیں بننے دیا جاتا۔ بہرحال تو آج پھر قیمت سب کو، پورے ملک کو ادا کرنی پڑ رہی ہے۔ تو جناب یہ سب سے پہلے 1994 میں پہلی پاور پالیسی آئی، جس کے تحت یہ جو آئی پی پیز ہیں ان کو لائسنس دیے گئے۔ تو آپ کو یاد ہوگا کہ 1994 میں کس کی حکومت تھی؟ اگر نہیں یاد تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ جناب 1994 میں آپ کی محبوب لیڈر بے نظیر بھٹو کی حکومت تھی، یعنی کہ 19 اکتوبر 1993 سے لے کر 5 نومبر 1996 تک ان کی حکومت تھی، یعنی کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت۔ اور اس دور میں پہلی جو پاور پالیسی ہے وہ لائی گئی، اور آپ کو پتہ ہے کہ اس دور میں ایک شخص کو مسٹر 10% کا نام بھی دیا گیا تھا۔ تو چلیں میں نام لے لیتا ہوں۔ وہ مسٹر 10% جن کو کہا جاتا ہے وہ مسٹر آصف علی زرداری ہیں، جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے کو چیئر پرسن ہیں۔ تو یقیناً جناب ابھی آپ اگلے الیکشنز میں ان کو بڑی خوشی خوشی ووٹ دیں گے، وہ آپ کے بہت بڑے لیڈر ہیں۔ تو جناب پہلی پاور پالیسیز جو ہیں وہ 1994 میں آئی، اور اس کے تحت جو 15 آئی پی پیز جو ہیں ان کو آئی تھنک 25 کے 30 سال کے لیے لائسنسز دیے گئے، اور یہ لائسنسز آئی تھنک یہ 24-25 میں ختم ہوں گے۔ تو جناب آج کی جو مہنگی بجلی کی جو سب سے پہلی ذمہ دار پارٹی ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے۔ پھر جناب 1995 میں ایک ہائیڈل لائسنس دیا گیا، تو یہ جناب 16 لائسنس جو ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی یعنی کہ بے نظیر بھٹو کی گورنمنٹ نے دیے۔ پھر جناب اس کے بعد جو دوسرے لائسنسز کی بارش کی جاتی ہے وہ جنرل پرویز مشرف کا دور تھا۔ تو جنرل پرویز مشرف کے دور میں یعنی کہ 2002 میں جو پاور پالیسی آئی اس کے تحت 29 یعنی کہ 29 لائسنسز دیے گئے۔ تو بہرحال یہ بھی ایک ریزنیبل نمبر ہے۔ تو پھر جناب ایک اور پاور پالیسی آتی ہے، وہ آتی ہے جی 2006 میں، یعنی کہ 2006 اور 2007 میں بہت زیادہ جو لائسنسز ہیں آئی پی پیز کو دیے گئے، یعنی کہ 2006 میں جو ایک پالیسی تھی اس کے تحت 123، پھر 2006 میں جو پنجاب کی پالیسی تھی اس کے تحت 19، اسی کے 2006 میں جو کے پی کے لیے پالیسی آئی اس کے تحت 21، اور بلوچستان کے لیے جو 2007 میں پالیسی آئی اس کے لیے 3 لائسنس دیے گئے۔ یعنی کہ جو پاکستان مسلم لیگ قائد اعظم چودھری شجاعت حسین کی پارٹی، جس کو بعد میں میر ظفر اللہ خان اور پھر جو آپ کو یاد ہوگا کہ شوکت عزیز صاحب جو موصوف رہے، تو سب سے زیادہ آئی پی پیز کے لائسنس ان کو اس دور میں دیے گئے، یعنی کہ لوگوں نے اپنی اربوں روپے کی کمیشن ڈالرز میں بنائی اور وہ پاکستان سے چلتے بنے۔ تو لہٰذا جناب چونکہ آپ نان قیمے والے نان کھاتے ہیں، بریانی کی پلیٹ کھا کے ووٹ دیتے ہیں، تو لہٰذا یہ جو بل ہیں یہ آپ کو دینے پڑیں گے، کیونکہ اگر آپ میرٹ پہ ووٹ دیتے تو شاید آپ کسی اچھے حکمران کو منتخب کر لیتے۔ پھر جناب اس کے بعد جو بہت بڑی کھیپ لائسنسز کی آتی ہے وہ پھر جناب آتی ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کے دور میں۔
یہ 2015 کا سال ہے. 2015 کی جو پاور پالیسی آتی ہے اس کے تحت 10 لائسنس دیے جاتے ہیں آئی پی پیز کو. یعنی کہ یہ 2015 کی جو پاور پالیسی ہے، آپ کو پتہ ہوگا کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کی حکومت تھی، یہ 5 جون 2013 سے لے کر 28 جولائی 2017 تک رہی. تو بعد میں جو ہے وہ شاہد خاقان عباسی صاحب وزیر بنے. تو باقی جو لائسنسز تھے، تو اس طریقے سے جناب یہ جتنے بھی آئی پی پیز کے لائسنس دیے گئے جن کی وجہ سے آج بجلی مہنگی ہے، وہ جناب سارے کے سارے پاکستان مسلم لیگ نواز، پاکستان مسلم لیگ قائد اعظم، پاکستان پیپلز پارٹی اور پھر پرویز مشرف کے دور میں دیے گئے. تو میں نے جناب آپ کو بتا دیا ہے کہ یہ آپ کے محسن کون ہے جن کی وجہ سے آپ خودکشیاں کر رہے ہیں اور آپ بھاری بل ادا کرنے پر مجبور ہیں. اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا. خدا حافظ. ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو آن کر لیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے. اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہو تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں یا کمنٹس کر کے اپنے سوال پوچھ سکتے ہیں.